نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأتوا لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتدرون ما الغيبة قالوا الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره؟ قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. احمن باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسول نبی الامی الکریم میرے انتہائی واجب الاحترام معزز و محترم گرامی قدر سامعین کرام آج کے دن ہمارا موضوع ہے غیبت کلام اللہ میں غیبت کی سختی سے ممانعت آئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث شریفہ میں غیبت کی سختی سے ممانعت آئی ہے جو آیت تلاوت کی گئی ہے اس کا ترجمہ پیش خدمت ہے اے ایمان والو بہت سے گمانوں سے بچا کرو کیونکہ باز گمان گناہ ہوتے ہیں اور سراغ مت لگایا کرو اور تم میں کوئی کسی کی غیبت نہ کرے کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے اس کو تو تم ناگوار سمجھتے ہو اور اللہ تعالی سے ڈرتے رہو بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا بہت مہربان ہے حدیث شریف آپ کے سامنے پیش کی گئی اس کا ترجمہ بھی عرض کیے جاتا ہوں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام سے فرمایا کیا تم جانتے ہو غیبت کیا ہے صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول ہی خوب جانتے ہیں اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیبت یہ ہے کہ تو اپنے بھائی کو اس طریقہ سے یاد کرے جو اسے برا لگے اس پر ایک صاحب نے عرض کیا کہ اگر وہ بات میرے بھائی میں موجود ہو جو بیان کر رہا ہوں تو اس کا کیا حکم ہے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تو نے اپنے بھائی کے حق میں وہ کہا جو عیب اس میں ہے تب تو اس نے اس کی غیبت کی اور اگر تو نے اس کے بارے میں وہ بات کہی جو اس میں نہیں ہے تو تو نے اسے بہتان لگایا اس حدیث شریف سے یہ بات واضح ہوئی کہ غیبت کسے کہتے ہیں کسی کی غیر موجودگی میں کسی کے پیٹھ پیچھے اس کے عیوب بیان کرنا اس کی خامیاں بیان کرنا غیبت کہلاتا ہے اگر وہ عیوب وہ خامیاں اس میں موجود ہوں تو وہ ہے غیبت اور اگر اس میں وہ خامیاں موجود نہ ہوں پھر ہے وہ بہتان تو غیبت بہت بڑا گناہ ہے کلام اللہ کی اس آیت میں اسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانے سے تشبیدی دی ہے یعنی جو شخص غیبت کر رہا ہے وہ ایسا ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہا ہو تو سامین محترم عرض خدمت یہ ہے کہ غیبت سے ہم اپنے آپ کو اتنا ہی دور رکھیں جتنا ہم جہنم کی آگ سے پناہ مانگ رہے ہیں اس لیے کہ غیبت بہت بڑا گناہ ہے اور یہ ایسا گناہ ہے کہ بندہ سامنے موجود نہیں ہے بندہ حاضر نہیں ہے اس کے پیٹ پیچھے اس کے عیوب بیان ہو رہے ہیں تو یہ ایسا گناہ ہے کہ اگر اس بندے سے معافی نہ مانگی اس کی حق تلفی ہوئی ہے اس کا حق ادا نہ کیا تو یہ حقوق العباد میں سے ہے اور حقوق العباد کے لیے قائدہ یہ ہے کہ جب تک وہ بندہ جس کی حق تلفی ہوئی ہے معاف نہ کرے اس وقت تک رب تعالی بھی معاف نہیں فرمائیں گے اس لیے غیبت سے بہت دور رہنا ہے اجتناب کرنا ہے آج کل غیبت ہماری ہر محفل کی زینت ہے غیبت قلم سے بھی ہو رہی ہے کسی کے خلاف لکھ دیا کوئی کالم لکھ دیا کوئی خبر چھاپ دی یہ بھی غیبت ہے غیبت موبائل سے بھی ہے ایک یہاں سے موبائل ملایا ہوا ہے دوسرا وہاں اس کی باتیں سن رہا ہے یہ غیبت ہے غیبت کرنا اور غیبت سننا دونوں گناہ ہیں اور عام معافل میں بھی معافل کی زینت بنی ہوئی غیبت ہر محفل کے اندر غیبت ہو رہی ہے تو اللہ تعالی ہمیں اس گناہ سے بچائے اور اعمال صالح کی توفیق کتھا فرمائے وما الا البلاغ المبین